بسم الله الرحمن الرحيم شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ رات کو سوتے میں آنکھ کھل جانے اور بے چینی کے لیے دعا۔ رات کو سوتے وقت تمہاری آنکھ کھل جائے اور تم بے چین ہو جاؤ تو اللہ تعالیٰ کے حضور یہ مناجات کرو، لا الہ الا اللہ الواحد القہار رب السماوات والارض وما بینہما العزیز الغفار۔ سوائے اللہ تعالیٰ کے کوئی عبادت کے لائق نہیں جو یکتا ہے، غالب ہے، زبردست ہے، اور ارض و سماوات اور ان کے مابین جو کچھ ہے سب کا مالک ہے، جو سب سے زیادہ طاقت والا، سب سے زیادہ معاف کرنے والا۔